बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा अगला लेक्चर है लेक्चर नंबर 8, जिसमें हम कानून रसद की तारीफ, मफरूज़ात और मुस्तस्नियात डिस्कस करेंगे, यानी डेफिनेशन, अजम्पशंस एंड एक्सेप्शंस ऑफ लॉ ऑफ सप्लाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सप्लाई, सबसे पहले सप्लाई से क्या मुराद है? आम तौर पर तो हम सब रसद से मुराद, सप्लाई को उर्दू में रसद कहते हैं। रसद से मुराद किसी चीज़ की वो मिकदार ली जाती है जो मंडी में फ़रोख्त के लिए पेश की जाती है। लेकिन मुआशियत में रसद से मुराद किसी शय की वो मिकदार है जो एक ख़ास कीमत पर मंडी में फ़रोख्त करने के लिए पेश की जाती है। मसलन क्लॉथ मार्केट में एक ख़ास किस्म के लट्ठे की कीमत 50 रुपये मीटर हो और इस कीमत पर लट्ठे का कारोबार करने वाले ताजर 50,000 मीटर लट्ठा मार्केट में फ़रोख्त के लिए पेश करें तो इस कपड़े की रसद 50,000 मीटर होगी। इसके कुछ अहम नुकात हैं। इस डेफिनेशन में दो इम्पॉर्टेंट पॉइंट हैं, कीमत और कमयाबी, यानी प्राइस और स्कार्सिटी। कीमत तलब की तरह रसद का ताल्लुक भी कीमत की कमी और इजाफा से है। दूसरे अल्फाज में कीमत के ज़िक्र के बगैर रसद का ज़िक्र बिल्कुल बेमैनी लगता है। कमयाबी, जिस तरह तलब का दारोमदार अफादा पर है, उसी तरह रसद का दारोमदार कमयाबी पर है। यानी रसद का मसला उस वक्त पैदा होता है जब अशिया की मिकदार उनकी मांग से कम हो। कानून रसद कानून तलब के बिल्कुल उलट है। इस कानून की रूह से जब किसी शय की कीमत बढ़ जाती है तो उसकी रसद भी बढ़ जाती है, और जब कीमत कम हो जाए तो रसद भी कम हो जाती है। लोगों के इस रुझान को कानून रसद का नाम दिया जाता है। यानी ये कानून तलब के बिल्कुल उलट है। कीमत बढ़ गई तो रसद भी बढ़ गई, कीमत कम हो गई तो रसद भी कम हो गई। और इसकी तारीफ़ हम इस तरह कर सकते हैं कि अगर बाकी अमूर बदस्तूर कायम रहें कानून तलब की तरह, अदर थिंग्स रिमेनिंग द सेम, अगर बाकी अमूर बदस्तूर कायम रहें तो जब किसी शय की कीमत बढ़ जाती है तो उसकी रसद में इजाफा हो जाता है, और जब कीमत गिर जाती है तो रसद भी कम हो जाती है। जब कीमत बढ़ती है तो मुनाफा भी बढ़ जाता है, इसीलिए ताजर हजरात ज़्यादा मुनाफा हासिल करने के लिए अशिया की रसद में इजाफा कर देते हैं। इसके बरक्स अगर कीमत कम हो जाती है तो इससे बामुश्किल अखराजात पैदाइश पूरे हो सकते हैं, इसलिए ताजर हजरात अशिया की रसद को कम कर देते हैं। कानून रसद को भी हम गोशवारा और डायग्राम की मदद से एक्सप्लेन करते हैं। कानून रसद का गोशवारा आपके सामने है। इसमें हमने कीमत फ़ी मीटर कपड़े की सपोज की है और कपड़े की रसद 1000 मीटर के हिसाब से 10,000, जैसे ये 100 रुपये कीमत अगर है तो 10,000 मीटर सप्लाई है कपड़े की, और अगर 150 रुपये मीटर हो जाए तो भी 20,000 मीटर रसद बढ़ जाती है मज़ीद। यानी कीमत बढ़ने के साथ साथ रसद में भी इजाफा होता जा रहा है। 100 रुपये कीमत है तो 10,000 मीटर, 150 रुपये कीमत है तो 20,000 मीटर, 200 रुपये मीटर कपड़ा हो जाता है तो 30,000 मीटर, और 250 रुपया मीटर कपड़ा हो जाता है तो 40,000 मीटर सॉरी। यानी जैसे जैसे आप देख रहे हैं कि वो कीमत बढ़ती चली जा रही है 100, 150, 200, 250, उसी तरह कपड़े की रसद जो ताजर हजरात हैं वो भी मार्केट में ज़्यादा मिकदार में ले आते हैं ताकि ज़्यादा मुनाफा कमा सकें। तो रसद भी 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 बढ़ती चली जा रही है। यानी कीमत के साथ साथ जैसे जैसे कीमत में इजाफा होता जा रहा है वैसे वैसे रसद में भी इजाफा होता चला जा रहा है। इसी चीज़ को हम डायग्राम की मदद से भी वाज़े करते हैं। ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस है, ये यहाँ वाई ज़रा उल्ट लिखा है तो वाई एक्स एक्सिस जो है, सॉरी वाई एक्सिस, एक्स एक्सिस आपके वाई एक्सिस में है कीमत और रुपयों में, और एक्स एक्सिस है रसद 1000 मीटर के हिसाब से। यानी यहाँ पर वही डायग्राम की फिगर्स को ही पुट किया गया है कि 100 रुपये कीमत है, 150 है, 200 है, 250 है, कीमत बढ़ती चली जा रही है, और वैसे ही रसद जो है 10,000 मीटर, 20,000 मीटर, 30,000 मीटर, 40,000 मीटर, उसमें इजाफा होता चला जा रहा है। देखिए जैसे कपड़े की कीमत जो है वो 100 रुपये मीटर है, तो ये देखिए 100 रुपये पे रसद 10,000 मीटर है। इसी तरह जब हम इसको 150 रुपये कीमत हो जाती है तो इसकी रसद में इजाफा होकर उसकी रसद 20,000 मीटर हो जाती है, और अगर कीमत बढ़ के मज़ीद 200 रुपये मीटर हो जाती है
تو رسد میں بھی اسی طرح اضافہ ہو کے 30,000 میٹر ہو جاتی ہے۔ اور لاسٹ میں دیکھیے اگر 250 روپے قیمت ہے تو 250 روپے قیمت کے ساتھ رسد میں 40,000 میٹر یہ بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ تو دیکھیے جیسے جیسے قیمت 100 روپیہ 150 روپیہ 200 روپیہ 250 روپیہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، ویسے ویسے رسد 10,000 میٹر 20,000 میٹر 30,000 میٹر 40,000 میٹر ہو رہی ہے۔ اور جہاں پر یہ دونوں پوائنٹ انٹرسیکٹ کر رہے ہیں مل رہے ہیں ان کو ہم نے ڈاٹڈ سے آپس میں کلیئر کیا یہاں پہ، اور یہاں پر ایک خط ہم نے ڈرا کر دیا، کرو بنا دیا، یہ آپ کے سامنے۔ اس خط کو ہم ایس بار کہہ سکتے ہیں۔ یہ لیفٹ سے، یہ آپ کے لیفٹ ہے، یہ لیفٹ سے رائٹ آپ کے اوپر کی طرف جا رہا ہے، یعنی لیفٹ سے رائٹ اوپر کی طرف خط رسد بائیں سے دائیں اوپر کی طرف جا رہا ہے۔ اس کا مطلب جیسے جیسے قیمت بڑھتی چلی جا رہی ہے ویسے ویسے رسد میں بھی اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، یعنی اس میں مثبت اضافہ ہے قیمت اور رسد کا آپس میں۔ یہ مختصر سا آپ کا قانون رسد کا تعارف تھا۔ اب ہم اس کے باقی امور بدستور قائم رہیں، ہے نا، کہ قانون طلب کی طرح قانون رسد کے بھی کچھ مفروضات ہیں، فرض کی گئی چیزیں ہیں۔ قانون طلب کی طرح قانون رسد بھی مشروط ہے، یعنی اس میں بھی یہ شرط لگا دی جاتی ہے کہ باقی حالات یا امور بدستور قائم رہیں تو قانون رسد درست ثابت ہوگا، ورنہ نہیں۔ باقی حالات سے مراد یہ مفروضات ہیں، یعنی یہ فرض کر لیا گیا ہے کہ ان باتوں میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ پہلے نمبر پر ہے نو چینج ان پروڈکشن کاسٹ، یعنی پیداواری لاگت نہ بدلے۔ پہلا مفروضہ یعنی پہلی شرط قانون رسد کی یہ ہے کہ مصارف پیدائش یعنی اخراجات، پیدائش کے اخراجات یا کاروباری لاگت میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی، یعنی اگر مصارف پیدائش کم ہو جائیں تو قیمت میں کمی کے باوجود رسد کم نہیں ہوتی، اور اس کے برعکس اگر مصارف پیدائش بڑھ جائیں تو قیمت کے بڑھنے کے باوجود رسد میں اضافہ نہیں ہوگا۔ دوسرا ہے نو چینج ان پروڈکشن میتھڈز، یہ بھی فرض کیا گیا ہے قانون رسد میں کہ پیداواری طریقے نہ بدلیں، یعنی قانون رسد کے درست ہونے کا انحصار اس مفروضہ پر بھی ہے کہ اشیاء پیدا کرنے کے طریقے نہیں بدلتے، کیونکہ جب کسی شے کو پیدا کرنے کے نئے طریقے دریافت ہو جائیں تو ان کے اخراجات کم ہو جاتے ہیں، اور اس طرح قیمت کم ہو جانے پر رسد کی مقدار کم نہیں ہوتی۔ تیسرے نمبر پر ازمپشن ہے نو چینج ان ریسورسز، یعنی وسائل میں کمی یا اضافہ نہ ہو۔ اس قانون کو درست ثابت کرنے کے لیے یہ بھی فرض کیا جاتا ہے کہ ملک کے وسائل میں کمی یا بیشی نہیں ہوتی، کیونکہ اگر ملک میں نئے معدنی ذخائر دریافت ہو جائیں یا زرعی خام مال کی پیداوار بہت زیادہ بڑھ جائے تو کئی مصنوعات کی لاگت کم ہو جائے گی، یعنی پروڈکشن کاسٹ کم ہو جائے گی، اور قیمت گرنے کے باوجود ان مصنوعات کی رسد کم نہیں ہوگی، کیونکہ وسائل میں اضافہ سے لاگت کم ہو جائے گی اور قیمت بھی ظاہرہ کم ہو جائے گی۔ تو قیمت کم ہونے کے باوجود رسد کم نہیں ہوگی، کیونکہ کاسٹ کم ہو گئی تو ظاہرہ پھر وہ اسی قیمت پر بیچنے میں تاجر حضرات کوئی مذائقہ نہیں سمجھیں گے اور ان کا منافع بھی ڈسٹرب نہیں ہوگا۔ اس کے بعد اس طرح قانون طلب کی طرح اس کے بھی قانون رسد کے بھی کچھ مستثنیات یا حدود ہیں۔ وہ حدود کیا ہیں جی؟ کہ جس طرح قانون طلب میں ہم نے ڈسکس کیا تھا، اسی طرح قانون رسد میں بھی بعض حالات میں یہ قانون لاگو نہیں ہوتا۔ مستثنیات یا حدود یعنی ایکسیپشنز یا لیمیٹیشنز آف لا آف سپلائی، کہ کچھ حالات میں یہ قانون لاگو نہیں ہوتا، ان حالات کو ہم مستثنیات کہتے ہیں۔ پہلا ہے جی اس میں وار پیریڈ، یعنی زمانہ جنگ بدامنی وغیرہ کی صورت میں تاجر حضرات اپنی اشیاء کو جلد فروخت کرنے کی فکر میں ہوتے ہیں اور کم قیمت پر بھی اپنی تمام اشیاء فروخت کر دیتے ہیں، اس لیے قانون رسد یہاں پر اپلائی نہیں ہوگا۔ دوسرا پوائنٹ ہے اس میں نیڈ آف منی، یعنی زر کی ضرورت۔ بعض اوقات فروخت کار یعنی سیلر یعنی تاجر حضرات کو زر کی اشد ضرورت ہوتی ہے، اس لیے وہ کم قیمت پر بھی زیادہ مقدار میں اشیاء فروخت کرنے کے لیے مارکیٹ میں لے آتے ہیں، اس طرح قانون رسد لاگو نہیں ہوتا۔ تیسرے نمبر پر ہے فیوچر فیئر، یعنی مستقبل کا خدشہ ہوتا ہے، اندیشہ ہوتا ہے مستقبل میں بھی۔ اگر تاجر حضرات کو مستقبل میں فیوچر میں قیمتوں کے کم ہو جانے کا خدشہ ہو تو وہ اپنا مال فوراً فروخت کر دے گا،
خواہ قیمتیں گر ہی کیوں نہ رہی ہوں، اور اس طرح قانون رسد لاگو نہیں ہوتا۔ اور اس کے بعد ہے ٹرانسفربلٹی، نقل مکانی، یعنی اگر تاجر کو کسی وجہ سے ایک جگہ سے دوسری جگہ، ایک شہر سے دوسرے شہر منتقل ہونا پڑے اور اس کے مال کی نگرانی کرنے والا، دکان کی نگرانی کرنے والا کوئی اور نہ ہو تو وہ کم قیمت پر اپنی اشیاء فروخت کر دے گا۔ مختصراً ہم کہہ سکتے ہیں کہ درج بالا تمام مستثنیات یا حدود کے باوجود قانون رسد ٹھوس حقیقت کو ظاہر کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ جب قیمت میں اضافہ ہوتا ہے تو رسد بڑھ جاتی ہے اور قیمت میں کمی سے رسد بھی کم ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین اور سامعین، اسٹوڈنٹس، یہ آج کا ٹاپک ہمارا یہیں پہ کمپلیٹ ہوتا ہے۔ تو نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ، اینڈ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو۔